لا إله إلا الله. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی تدریس میں آپ سب حضرات نے جن اعلیٰ والدین کا اور اپنے بہترین نصاب کا امتحان کروایا وہ ہم سب کے لیے باعث اطمینان کی ہے، باعث حقیقت بھی ہے، اور ان شاء اللہ وہ اس بات کا بے سیوا بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے جس مقصد کے تحت بنائی سے دینی آئے ہیں اور جس مقام نظر کے تحت آپ کو تاریخ میں ہمیں یہ کر رہا ہے ان شاء اللہ وہ اس میں ہمیشہ کامیاب ہے. یہاں میں دو تین باتیں حل کرنا چاہتا ہوں جو ہمیں اس موقع پر یاد رکھنی چاہیے. پہلی بات یہ ہے کہ ہمارے مجلس سے حاملہ کی طرف سے یہ طے کیا گیا ہے کہ جو نئے بورڈ بنے ہیں یا بندے جا رہے ہیں ان کے دائرۂ کار، ان کے اہداف مختلف ہیں، لہٰذا قابل ادارے سے ربیعت سے ان کا اظہار انہوں نے خود تسلیم کر دیا ہے انہوں نے اور اس حیثیت کے جو کام ہے تسلیم کر کے نافذ کر دیا ان شاء اللہ اس پیسے میں غلط پانچ ہزار بھر کر ڈالا. لیکن یہاں میں ایک مدت تو یاد کرنا چاہتا ہوں کہ ان وفاقوں کی یا ان سے مذہب مدارس کی وفاق سے علیحدگی کی وجہ سے کوئی رکاوٹ نہیں، یہ نہیں ہے کہ ان سے کوئی ہماری دشمنی ہو، یہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ ہم کوئی ذاتی کا معاملہ کر رہے ہیں، بلکہ حقیقت مدارس سے دینیا کی جو اصل بنیاد ہے اس بنیاد کی بنا پر یہ فیصلہ کیا ہے. بنیاد کیا ہے کہ الحمد للہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہماری اصل روح جو ہے وہ دار العلوم دیوبند سے شروع ہوئی اور اللہ تعالیٰ مطالعہ جو فضل و کرم سے اسی کی شاخیں ہیں جو چار عالمی عالم میں پھیلی ہوئی، اس کی بنیاد اس مسئلے پر نہیں ہے کہ معاشرے میں ہمیں کیا سمجھا جاتا ہے، یہ معاشرے میں ہمیں کیا مقام ملتا ہے. ان کی بنیاد صرف ایک بات پر تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس سے راضی، اس بنیاد پر بنائے اس قائم ہوئے دارالعلوم دیوبند کے تمام اساتذہ کرام، تمام اکابر وہ در حقیقت یہ درد لے کر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کام کے راضی ہو وہ کام کیا اور اس کے لیے ضروری تھا کہ یہ مدارس کسی بھی دینی اثر سے آزاد، یعنی یہ خالصتا اللہ تبارک و تعالیٰ کے رضا کے لیے کام کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی عبادت کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نور قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ کو نہ صرف دل میں روح سے محفوظ کریں بلکہ آئندہ آنے والی نسلوں تک ان کو بلا خوف و خطر پہنچائیں. اس منصوب کے اندر اگر رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے تو وہ اس بات میں پیدا ہو سکتی ہے کہ کوئی بیرونی طاقت یا بیرونی اثرات اس کو اپنے کنٹرول میں لے جائے اور اس کو اس نائے سے ہٹانے کی کوشش کرے اور ان کو ایک نالج کے ذریعے یا خوف کے ذریعے اپنے اس منصوب سے ہٹانے کی کوشش کرے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ الحمد للہ ربیع نے کر کر ہر مرحلے پر اپنے آپ کو حکومت کی بندھن میں بدلنے یا اس کے کنٹرول میں آنے کے مرحلے پر مخالفت کی ہے اور اس کے لیے طویل مذاکرات کی جنگ ہے. الحمدللہ اس کے تحت کامیاب ہے اور وفاق کے تحت مدارس بالکل ہی آزاد ہے، ان کے اوپر کسی حکومت کا کوئی دباؤ نہیں ہے اور الحمدللہ خیر واسط کے ساتھ اپنے مقاصد کے تحت اس کنال کو آگے بڑھا رہے ہیں. اب اگر کوئی ایسا قائم ہوتا ہے تو پہلے اگر پہلے منظور کر لیتا ہے کہ حکومت جو کچھ رائے حائل کرے گی ہم اس پر پابندی کریں تو یہ اس اصل اصول کے خلاف ہے جس کے تحت یہ مدارس قائم کیے گئے. اس لیے ہم لگا یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر یہ کرنے کا اختیار دیا جائے اور اس میں بھی میں یہ کہتا ہوں کہ ہم نے یہ فیصلہ تو بے شک کیا لیکن تو دشمنی کے فضا قائم نہیں کرنا، کچھ عدالت کی فضا قائم نہیں کرنا اور ایسا نہ ہو کہ ایک فریق دوسرے فریق کے اوپر دوسرا
Subscribe now.